فطر کہتے ہوئے ہاتھوں کو نہیں اٹھانا چاہیے جیسا کہ اکثر حجاج کرتے ہیں ان کا یہ عمل غلط ہے يرفع يديه الا اذا كان داعيا ولا يشير بهما عند التكبير فان ذلك من الاخطاء الشائعه عند كثير من الحجاج والمعتمرين اس کے بعد ذکر و اذکار یا دعائیں کرتے ہوئے مروہ کی طرف چلے يدعو بما يتيسر له من الدعاء لنفسه واهله وللمسلمين فاذا بلغ العلم اور جب سبز نشان پر پہنچے تو دوڑنا شروع کر دے یہاں تک کہ دوسرے سبز نشان تک پہنچ جائے اور پھر آہستہ چلنا شروع کر دے البتہ عورتیں کہیں بھی تیز نہ چلیں نہ دوڑیں پھر وہ اوپر چڑھے یا اس کے پاس ٹھہرے اور وہی کرے جو صفا پر کیا تھا اخ الحاج الى المروه فاستقبل الكعبه وقل ما قلته من الذكر عند صعود الصفا وادعو بما شئت پھر مروہ سے اترے اور صفا کی طرف چلے اور جب سبز نشان پر پہنچے تو پھر دوڑنا شروع کر دے ورنہ باقی جگہوں پر آہستہ ہی چلنا چاہیے صفا سے مروہ تک کا جانا ایک چکر ہوتا ہے اور اسی طرح مروہ سے صفا کو آنا دوسرا چکر کہلاتا ہے اس طرح سعی کے سات چکر پورے کرے من الصفا الى المروه شوطا ورجوعك من المروه الى الصفا محترم حجاج کرام سعی کرتے وقت اگر درمیان میں آپ تھکاوٹ محسوس کریں یا کسی مرض کی وجہ سے آپ پر صفا مروہ کے درمیان چلنے میں دشواری ہو تو آپ ویل چیئر کا استعمال کر سکتے ہیں اور اگر طواف کے بعد عورت کو حیض یا نفاس شروع ہو جائے تو وہ اس حالت میں سعی کر سکتی ہے کیونکہ سعی کے لیے طہارت شرط نہیں اور بعض عورتوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ مردوں کے ساتھ تیز بھاگتی ہیں انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے اور جس وقت سعی مکمل ہو جائے تو متمتع پر ضروری ہے کہ پورے سل کے بال تراشے یا چھوٹے کروائے حاجی کے لیے قصر یعنی چھوٹے کرانا افضل ہے البتہ عورتیں اپنے تمام بالوں کو ایک جگہ جمع کر کے ان کے سرے ایک انچ کے برابر یا اپنی انگلی کے پورے کے برابر یا اس سے تھوڑا کم کاٹیں یہ سب کچھ کرنے کے بعد اب عمرہ مکمل ہو چکا ہے اور محرم کے لیے ہر وہ کام حلال ہے جو احرام کی وجہ سے ممنوع ہوا تھا فضیلت شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معتمر کو چاہیے کہ احرام باندھنے کے بعد سے لے کر طواف شروع کرنے تک اور حاجی کو حج کا احرام باندھنے سے لے کر 10 ذوالحجہ تک یعنی بڑے جمرے کو کنکریاں مارنے تک تلبیہ کثرت کے ساتھ پکارتا رہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک 8 ذوالحجہ کا دن جسے یوم ترویہ کہا جاتا ہے تمام حجاج کرام آج کے دن حج کا احرام باندھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق منا کی طرف روانہ ہوتے ہیں بہتر یہ ہے کہ زوال سے پہلے منا کے لیے نکلیں اور راستے میں کثرت سے تلبیہ کہتے رہیں اور منا میں ظہر عصر مغرب عشاء اور فجر کی نمازیں ادا کریں ان میں سے جو نمازیں 4 رکعت والی ہیں اس میں قصر کریں یعنی 2 رکعت پڑھیں واضح رہے کہ یہ حکم تمام حجاج کے لیے عام ہے مکہ والوں کے لیے بھی اسی طرح سے ہے جس طرح دور سے آئے ہوئے حاجیوں کے لیے ہے حجاج کے لیے سنت یہ ہے کہ یہ وہ رات منا میں گزاریں اور فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اگلے دن یعنی 9 ذوالحجہ کو سورج طلوع ہونے کے بعد منا سے عرفات کے لیے تلبیہ پکارتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے روانہ ہوں 9 ذوالحجہ کا دن جسے یوم عرفہ کہا جاتا ہے اس دن حجاج کرام میدان عرفہ کی طرف نکلتے ہیں مسلمان اس دن طلوع شمس سے لے کر غروب آفتاب تک عرفات کے میدان میں ٹھہرتے ہیں حجاج کرام اس دن کی بڑی فضیلت احادیث مبارکہ میں بیان ہوئی ہے یہ وہ دن ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحج عرفہ حج عرفہ کے دن کا نام ہے مسنون یہ ہے کہ اگر میں سر ہو تو حاجی وادی نمرہ میں رہے ورنہ تو پورا میدان عرفہ ٹھہرنے کی جگہ ہے اور متعدد مقامات پر ایسے سائن بورڈز بھی لگائے گئے ہیں جن میں حجاج کی سہولت کے لیے مقامات کی نشاندہی کر دی گئی ہے محترم ضیوف الرحمان اس دن جتنی بھی ہو سکے زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگنی چاہیے شاید کہ چند لمحات کی دعائیں پوری زندگی کی سیاہیوں کو دھو کر روشنی میں بدل دیں اور مصائب و آلام دور ہو جائیں اس روز مسلمانان عالم کے لیے اسلام کی سر بلندی کے لیے اپنے لیے اپنے اقربا اور اہل و عیال کے لیے دعائیں کرنی چاہیے اور جب ظہر کا وقت ہو جاتا ہے تو امام صاحب خطبے کا آغاز کرتے ہیں اس خطبے میں وہ امت مسلمہ کو واعظ و نصیحت کرتے ہیں اور مسلمانوں کو مذہبی تعصب سے دور رہنے اور اخوت اور بھائی چارگی کا سبق دیتے ہیں اس روز ظہر کے وقت ایک اذان اور 2 تکبیروں کے ساتھ ظہر اور عصر کی 2 رکعتیں جمع کر کے پڑھنا سنت ہے
واضح رہے کہ جو حضرات میدان عرفات میں اپنے خیموں میں ظہر کے وقت ظہر اور عصر کے وقت عصر کی نمازیں پڑھتے ہیں ان کا یہ عمل سنت کے خلاف ہے۔ حجاج چاہے مکہ سے آئے ہوں یا بیرون ممالک سے، تمام کے لیے یہاں نماز قصر اور جمع پڑھنا سنت ہے۔ بہت سے حجاج کو دیکھا گیا ہے کہ غروب آفتاب سے پہلے عرفات کے میدان کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کا یہ عمل بھی سنت کے خلاف ہے۔ وهذا غیر جائز لأنه مخالف لفعل النبي صلى الله عليه وسلم۔ بعض لوگ جبل عرفات کی چوٹی تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، دھکا پیلی کرتے ہیں، دوسروں کو ایزا رسانی کا سبب بنتے ہیں۔ واضح ہے کہ چوٹی پر چڑھ کر وہاں نماز پڑھنے اور اسے عقیدت سے چھونے کی کوئی دلیل نہیں، یہ اعمال بدعت ہیں۔ بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ دعا کرتے وقت جبل عرفہ کی طرف رخ کرتے ہیں، ان کا یہ عمل بھی سنت کے خلاف ہے اور سنت قبل رخ ہو کر دعا کرنا ہے۔ اللهم انی اعوذ بک من الکفر والفقر ومن عذاب القبر، لا الہ الا انت، اللهم انت ربی، لا الہ الا انت، خلقتنی وانا عبدک وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم لمن الضالين۔ ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم۔ لبيك اللهم مزدلفة۔ نوز الحجہ کو سورج غروب ہو جانے کے بعد حجاج اکرام کے قافلے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے مزدلفہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں، تاکہ وہاں پہنچ کر مغرب کی 3 رکعت اور عشاء کی 2 رکعت اکٹھی 1 اذان اور 2 اقامتوں کے ساتھ پڑھیں اور وہیں پر قیام کریں۔ إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ بعض حجاج کو دیکھا گیا ہے کہ وہ مغرب اور عشاء کی نماز کی پرواہ کیے بغیر سیدھے مزدلفہ میں داخل ہوتے ہی کنکریاں جمع کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ واضح ہے یہ جائز نہیں، بلکہ نماز کی ادائیگی زیادہ ضروری امر ہے۔ یہ سمجھنا بھی غلط ہے کہ کنکریاں صرف مزدلفہ سے ہی لینی چاہیے۔ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ کنکریاں حدود حرم میں کہیں سے بھی لی جا سکتی ہیں، اور سنت یہ ہے کہ حاجی مزدلفہ میں رات کا قیام کرے، البتہ کمزور عورتیں اور بچے وغیرہ رات کے آخری حصے میں بھی منیٰ کے لیے روانہ ہو سکتے ہیں۔ اور دوسرے حجاج کو چاہیے کہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد مشعر حرام کے قریب قبلہ رخ کھڑے ہو کر کثرت سے ذکر و اذکار کریں، دعائیں کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد 7 کنکریاں بڑے جمرے یعنی جمرہ عقبہ کے لیے چنیں اور باقی ایام کی کنکریاں منیٰ ہی سے جمع کرے۔ کنکریوں کو دھونے کی کوئی اصل نہیں، یہ بدعت ہے۔ اس کے بعد سورج طلوع ہونے سے پہلے حجاج کو چاہیے کہ تلبیہ پکارتے ہوئے، اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے، اپنی زبان کو ذکر میں مصروف رکھتے ہوئے منیٰ کی طرف روانہ ہوں، اور جب منیٰ پہنچیں تو کوشش یہ ہو کہ جمرہ عقبہ کی طرف روانہ ہوں، اور جب جمرہ عقبہ کے پاس پہنچ جائیں تو لبیک پکارنا بند کر دیں۔ اس کے بعد وہاں پہنچتے ہی مسلسل ایک ایک کر کے 7 کنکریاں اس کو ماریں، اور ہر کنکری پھینکتے وقت اللہ اکبر کہہ کر پھینکنا سنت ہے۔ جمرۃ العقبہ يتوقف عن التلبیہ ثم يرمي جمرۃ العقبہ بسبع حصيات متعاقبات ويكبر مع كل حصات ثم يذبح الهدي۔ اس کے بعد متمتع اور قارن کو چاہیے کہ قربانی کرے اور حجامت کروائے، اور عورت کو چاہیے کہ انگلی کے پورے کے برابر اپنے بالوں کو کاٹ لے۔ قربانی کے دن حج کے کاموں میں